बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाती हैं, मैं एक मजूसी के पास गया जबकि उसका मौत का वक़्त करीब पहुंच चुका था। उसका घर मेरे घर के सामने था। वो पड़ोसी भी अच्छा था, सीरत भी अच्छी थी, इखलाक भी खूब थे। मैंने अल्लाह ताला से उम्मीद की कि इसे मौत का वक़्त इस्लाम की तौफीक अता फरमा दे। तो मैंने उससे पूछा कि तेरा क्या हाल है। उसने जवाब दिया, मेरा दिल बीमार है, सेहतमंद नहीं हूँ। जिस्म बीमार है, कुव्वत नहीं है। कब्र वहशतनाक है, कोई मुनस नहीं है। सफ़र दूर का है और सफ़र खर्च नहीं है। पुल सिरात बरीक है, जिसके अबूर करने की हिम्मत नहीं है। आग गरम है, जसीम नहीं हूँ। जन्नत बहुत ऊंची है, मेरा उसमें कोई नसीब नहीं है। और परवरदिगार आदिल है, मेरे पास कोई हुज्जत व दलील नहीं है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह ताला से उम्मीद की कि वो इसे ईमान की तौफीक बख्शे। तो मैं उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ और कहा, तो मुसलमान क्यों नहीं होता कि इन खतरात से महफूज हो जाए। उसने कहा, है शेख, उसकी चाबी अल्लाह के पास है और ताला यहाँ लगा है। अपने सीने की तरफ इशारा किया, फिर बेहोश हो गया। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, ऐ इलाही सैदियो मौला, अगर आपके पास इसकी कोई नेकी मकबूल है तो दुनिया से इसकी रूह परवाज़ करने से कबल इसके इनाम में जल्दी फरमा दे, यानी इसके बदले में इसको ईमान की दौलत नसीब फरमा दें। तो उसको बेहोशी से अफाका हुआ और अपनी आंखें खोली और मुतवज्जे होकर कहने लगा, ऐ शेख, अल्लाह ताला ने चाबी भेज दी है, अपना हाथ बढ़ाएं। मैं गवाही देता हूँ अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। इसके बाद उसकी रूह परवाज़ कर गई और वो अल्लाह ताला की रहमत की तरफ मुंतकिल हो गया। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, मैं हुजाज, मक्का और मदीना के इरादे से निकला और किसी को अपना रफ़ीक सफ़र ना बनाया। बस मैं इसी हालत में जा रहा था कि बियाबान इलाके में जा पहुंचा तो शे सफ़र ख़त्म हो चुका था और मैं हिलाकत के करीब पहुंच चुका था कि इसी सहरा में एक दरख्त नज़र आया जिसकी शाखें गिरी हुई थीं और टहनियाँ झुकी हुई थीं, पत्ते भी बहुत थे। मैंने दिल में कहा, इस दरख्त की तरफ चलता हूँ और इसके साए में बैठता हूँ यहाँ तक कि अल्लाह ताला मौत का फ़ैसला फरमा दें। बस जब मैं उस दरख्त तक पहुँचा और उसके करीब आ गया और उसके साए में बैठने का इरादा किया तो उसकी टहनियों में से एक ने मेरे चमड़े के थैले को पकड़ लिया तो वो बज्जा कुजा पानी भी पी गया। जिससे मुझे ज़िंदगी की कुछ उम्मीद थी तो मुझे हलाकत का यकीन हो गया और मैंने अपने आप को दरख्त के साए में डाल दिया और मलकुल मौत के इंतज़ार में लग गया ताकि मेरी रूह कब्ज़ करे। तो मैंने अचानक एक गमगीन आवाज़ सुनी जो गमगीन शख्स के दिल से निकल रही थी। वो कह रहा था, इलाहो सैदी मौला, अगर आप मुझसे राज़ी हैं तो आप इसको मज़ीद बढ़ा दें ताकि या रहमुर राहिमीन आप मुझसे राज़ी हो जाएं। मैं उठा और उस आवाज़ की तरफ चलना शुरू कर दिया तो मैं एक हसीन चेहरा, हसीन सूरत आदमी के पास पहुंच गया जो रेत पर पड़ा हुआ था और गधा उसको चारों तरफ से घेरे हुए थे और उसके गोश्त को नोचना चाहते थे। मैंने उसे सलाम किया, उसने इस्लाम का जवाब दिया और मुझे कहा, ऐ ज़न्नून, अब तो शे सफ़र ख़त्म हो चुका है और पानी बह चुका है, तो मौत और फना होने का यकीन कर बैठा। तो मैं उसके सिरहाने बैठ गया और उसके रोने पर तरस खाया और जो मैंने उसके साथ होते देखा उस पर रोने लग गया। बस मैं इस हालत में था कि खाने का एक प्याला मेरे सामने था और उसने ज़मीन पर एड़ी मारी तो पानी का एक चश्मा फूट पड़ा जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा था। उसने कहा, ऐ ज़न्नून, खाओ और पियो, तुम बैतुल्लाह शरीफ ज़रूर पहुँचोगे, लेकिन ऐ ज़न्नून, मुझे तुमसे एक काम है, अगर इसको पूरा करोगे तो तुम्हें अजर व सवाब होगा। मैंने कहा, वो क्या है? कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे गुस्ल दे देना और दफन कर देना और दरिंदों और परिंदों से छुपा देना, फिर चले जाना। जब तो हज का इरादा कर चुका है तो बगदाद शहर पहुंचेगा और बाब ज़फ़रान से दाखिल होगा तो वहाँ पर बच्चों को खेलता हुआ पाएगा, उन पर रंग बिरंगे कपड़े होंगे और तो वहाँ पर एक कम से नौजवान को भी मिलेगा जिसको कोई शे भी अल्लाह ताला के ज़िक्र से गाफिल नहीं कर पा रही होगी। उसने कपड़े के टुकड़े से अपनी कमर कसी होगी और एक कपड़ा अपने कंधों पर डाला होगा। उसके चेहरे पर आंसुओं के आसार से दो स्याह लकीरें पड़ी होंगी। जब तो इसे मिले तो यही मेरा बेटा होगा और मेरी आंखों की ठंडक होगा, बस इसको मेरा सलाम कह देना। हज़रत ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि जब मैं उसकी बात से फारिग हुआ तो मैंने उसको आवाज़ बुलंद में कलमा पढ़ते हुए सुना और एक चीख मारी कि दुनिया को छोड़ दिया।
تو میں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میرے پاس میرے سامان میں ایک قمیص تھا جس کو میں اپنے سے دور نہیں رکھتا تھا، پس میں نے اس کو اسی پانی سے نہلایا اور کفنایا اور خاک میں چھپا دیا اور بیت اللہ شریف کی طرف چل دیا، حج کے اعمال ادا کیے اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے لیے نکل پڑا۔ جب بچوں کے پاس گیا تو کھیل رہے تھے اور ان پر رنگ رنگ کے کپڑے تھے۔ پھر میں نے نظر دوڑائی تو وہ نوجوان موصوف بیٹھا ہوا تھا، اسے کوئی بھی قیمتی سے قیمتی شے غلام غیوب سے بے توجہ نہیں کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر صدمے ظاہر تھے اور چہرے پر آنسوؤں کے آثار، 2 سیاہ دھاریاں تھیں، اور وہ کہہ رہا تھا سارے انسان عید کی خوشی منا رہے ہیں اور میں ویس حمد اللہ تعالیٰ سے خوش ہوں، سارے لوگ عید کے لیے خوشبو لگا رہے ہیں اور میں نے ذلت اور بدلے ہوئے رنگ والے کپڑوں کا رنگ لگا لیا ہے، سارے لوگ عید کے لیے غسل کر کے آئے ہیں اور میں نے دل کو آنسوؤں کے ساتھ غسل دیا ہے۔ حضرت ذو-النون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ میں نے اسے سلام کیا تو اس نے سلام کا جواب دیا اور کہا میرے والد کی قاصد کے لیے خوش آمدید۔ تو میں نے اسے کہا آپ کو کس نے بتایا کہ میں قاصد ہوں اور آپ کے والد کی طرف سے آیا ہوں؟ اس نے کہا اس نے جس نے مجھے یہ خبر دی ہے کہ تو نے انہیں صحرا میں دفن کیا ہے۔ اے ذو-النون تو سمجھتا ہے کہ تو نے میرے باپ کو صحرا میں دفن کیا ہے، اللہ کی قسم میرے والد کو سدرۃ الانتہا کی طرف اٹھا لیا گیا ہے، لیکن تم میرے ساتھ میری دادی کی طرف چلو۔ اور اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور میرے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ جب دروازے تک پہنچا تو ہلکا سا کھٹکھٹایا اور ایک بڑھیا ہماری طرف آئی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو کہنے لگی جس نے میرے حبیب اور آنکھوں کی ٹھنڈک کو دیکھا ہے اس کو خوش آمدید۔ میں نے کہا کہ آپ کو کس نے بتایا کہ میں نے اسے دیکھا ہے؟ کہنے لگی جس نے مجھے یہ خبر دی ہے کہ تو نے اسے کفن بھی دیا ہے اور یہ کفن تجھے واپس کر دیا جائے گا۔ اے ذو-النون مجھے اپنے پروردگار کی عزت و جلال کی قسم، میرے بیٹے کے چترے پر اللہ تعالیٰ ملال عالم میں فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے۔ پھر کہنے لگی اے ذو-النون میری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کے ٹکڑے، میرے بیٹے کو تو نے کس طرح الوداع کیا، ذرا اس کو بیان تو کر۔ میں نے اسے کہا کہ میں نے اسے بے آب جنگل میں ریت اور پتھروں کے درمیان اکیلے چھوڑا ہے، جو کچھ اس نے اپنے پروردگار سے امید باندھی تھی وہ اسے نصیب ہو گئی۔ جب بڑھیا نے سنا تو بچے کو اپنے سینے سے لگا لیا اور مجھ سے غائب ہو گئی اور میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ مجھے معلوم نہ ہو سکا کہ ان کو آسمان پر اٹھا لیا گیا یا زمین میں اتار دیا گیا۔ میں گھر کے کونے کو چھاننے لگا لیکن ان کو نہ پایا۔ پھر میں نے ایک عاطف سے سنا جو یہ کہہ رہا تھا اے ذو-النون اپنے آپ کو نہ تھکا، ان کو فرشتوں نے طلب کر لیا ہے لیکن وہ ان کو بھی نہیں مل سکے۔ میں نے کہا کہ پھر وہ کہاں گئے؟ کہا کہ شہدائے مشرکین کی تلواروں سے فوت ہوتے ہیں اور یہ محبین رب العالمین کے شوق میں فوت ہوتے ہیں، ان کو قادر مطلق بادشاہ کے سچے مقام کی طرف نور کی سواری میں اٹھا لیا جاتا ہے۔ حضرت ذو-النون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ پس میں نے چمڑے کا جو برتن گم پایا تھا وہ بھی مل گیا اور کفن جو میں نے اسے پہنایا تھا اس کو بھی اسی طرح برتن میں لپٹا ہوا پایا جس طرح سے پہلے لپٹا ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو اور ان کی برکات سے ہمیں نفع پہنچائے۔ یہ واقعہ مذکورہ اولیاء کی کرامات پر مشتمل ہے جن سے اللہ تعالیٰ نے ان اپنے بندوں کی عزت بخشی۔ یہ کرامات اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں، جب چاہیں جس کے حق میں چاہیں زہر کر دیں اور اگر نہ چاہیں تو اولیاء کے حق میں تو کیا انبیاء کرام علیہ السلام کے حق میں بھی ان کے معجزات کو کبھی زہر نہ کریں اور بعض اوقات ان کی دعاؤں کو بھی قبول نہ کریں، جیسا کہ نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام وغیرہ حضرات انبیاء و مرسلین کی دعائیں بھی قبول نہ ہوئیں۔ یہ شان جلالی ہے اور جب عنایت کرنے پر آئے تو اپنے اولیاء اور نیک بندوں کو بھی بڑی کرامات سے نواز دیں۔ اس واقعے کی مذکورہ کرامات بھی اسی قسم سی ہیں لیکن بعض لوگ ان کرامات کو دیکھ کر بہت سے غلط نظریات اولیاء کرام سے وابستہ کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔ حضرت احمد بن عبد الفتح رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ میں نے حضرت بشر بن حارث کو خواب میں دیکھا کہ وہ ایک باغ میں تشریف رکھتی ہیں، ان کے سامنے دسترخوان رکھا ہوا ہے اور وہ اسے تناول فرما رہے ہیں۔ میں نے کہا اے ابو نصر اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ رحم فرمایا ہے اور بخشش فرما دی ہے، ساری جنت کو میرے لیے حلال کر دیا ہے اور فرمایا کہ اس کو پھلوں سے کھاؤ، اس کی نہروں سے پیو اور جو کچھ اس میں ہے سب سے نفع اٹھاؤ۔
जैसे कि तू दुनिया में ख्वाहिशात से अपने नफ्स को रोकता था, आज इसका ये इनाम है। मैंने पूछा कि आपके भाई हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल कहाँ हैं? फरमाया कि वो जन्नत के दरवाजे पर उन अहले सुन्नत की शिफायत कर रहे हैं जो ये कहते थे कुरान पाक अल्लाह ताला का कलाम है, मखलूक नहीं है। मैंने कहा अल्लाह ताला ने हज़रत मारूफ कुरैशी से क्या मामला फरमाया? तो उन्होंने अपने सर को हरकत दी और फरमाया वो बहुत दूर हैं, बहुत दूर हैं हमारे, और उनके दरमियान कई पर्दे हैं। हज़रत मारूफ ने जन्नत के शौक़ से अल्लाह ताला की इबादत नहीं की थी और ना दोज़ख के खौफ से इबादत की थी, बल्कि उन्होंने अल्लाह ताला की ज़ात के लिए इबादत की थी। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको रफ़ीक़ आला में बुलंद कर दिया और अपने और उनके दरमियान से पर्दा को हटा दिया है। ये मुजरिब तरियाक है जिसकी अल्लाह ताला से कोई हाजत हो, वो हज़रत मारूफ कुरैशी की कब्र पर आए और अल्लाह ताला से दुआ करे, इंशाअल्लाह उसकी दुआ सुनी जाएगी। एक आबे से मनकूल है कि फरमाती हैं मैंने ताकत के ज़माने में तेरी नाफरमानी की और कमज़ोरी के ज़माने में तेरी इतायत की। जब मैं मोटा ताज़ा था तो मैंने तुझे गुस्सा दिलाया और जब मैं दुबला पतला हुआ तो तेरी इबादत की। काश मुझे मालूम हो जाए कि आपने मुझे मेरे खौफ समेत कबूल फरमा लिया है या मेरे जुर्म के सपुर्द कर दिया है। वो बुजुर्ग फरमाते हैं कि फिर उन पर गशी तारी होगी और ज़मीन पर गिर पड़े और उनकी पेशानी फट गई तो उनकी माँ उनकी तरफ उठी और दोनों आंखों के दरमियान बोसा दिया और पेशानी को पूंजा और रोती जाती थी और कहती जाती थी दुनिया में मेरी आँख की ठंडक, आखिरत में मेरे दिल का समर। अपनी बोझल बुढ़िया माँ से गुफ्तगू तो कर और परेशान माँ को जवाब तो दे। वो बुजुर्ग बयान करते हैं कि ये नौजवान अपनी बेहोशी से होश में आया और अपने हाथ जिगर पर रखे हुए था और रूह जिस्म में तड़प रही थी। आंसू उसके रुखसार और दाढ़ी पर लगातार बह रहे थे। तो उसने बुढ़िया से कहा, ए माँ, ये वही दिन है जिससे तो मुझे डराया करती थी और ये वही उखाड़ा है जिससे मुझे खूब दुलाती थी। ये होलाकियों का मैदान है और बोझ उतरने की जगह है। हाय गुजरे हुए ज़बानों पर अफसोस और उनकी तावील ज़मानों पर अफसोस जिनमें मैंने अपने बखर नहीं संवारे। ए माँ, मुझे अपनी जान की फ़िक्र है कि मैं तवील मुद्दत तक दोज़ख में ना पड़ा रहूँ। मैं घबराता हूँ अगर मुझे इसमें सर के बल फेंक दिया जाए और मैं इसके सदमे में हूँ। अगर इसमें मेरे सांस टूट गए, ए माँ, मैं जो कहूँ वैसा कर दो। माँ ने कहा, मेरे बच्चे, जान तो पर कुर्बान, क्या चाहते हो? कहा, मेरा रुखसार मिट्टी पर रख दे और अपने पाँव से इसको रूंद दे ताकि मैं दुनिया में ज़िल्लत का मज़ा चख लूँ और अपने आका और मौला की लज्जत पा लूँ। शायद वो मुझ पर तरस खाए और शोला मारती हुई दोज़ख से निजात बख्शे। उसकी माँ कहती है कि मैं उस वक़्त उठी और उसके रुखसार को खाक से लथेड़ दिया। उस वक़्त उसकी आंखों से परनाले की तरह आंसू जारी थे और मैंने अपने कदम से उसके रुखसार को लिताड़त। वो बहुत कमज़ोर से आवाज़ में कहने लगा, जो गुनाह करता है और नाफरमान बनता है उसकी यही सज़ा है, जो खता करता है और बुराई करता है उसकी यही जज़ा है, उसकी यही सज़ा है, जो अपने मौला के दरवाज़े पर नहीं आता उसकी यही सज़ा है, जो खुदावंद और बरतर और बाला के हज़ूर हाजिर नहीं होता। माँ कहती है, फिर उसने अपना रुख किबला की जानिब किया और कहा, मैं हाजिर हूँ, आपके सिवा कोई माबूद नहीं, आप पाक हैं, मैं इस ज़ालिमों में से हूँ। वो बुजुर्ग बयान करते हैं कि फिर वो जवान इस जगह पर इंतकाल कर गया। बाद में उसकी मानो से ख्वाब में देखा कि वो चांद का टुकड़ा है जो बादल से नमूदार हुआ हो। तो उससे पूछा, है बेटे, तेरे साथ तेरे मौला का मामला कैसा रहा? कहा, मेरा मर्तबा बुलंद कर दिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुर्ब बख्शा। तो माँ ने पूछा, है बेटे, वो बात जो मैंने तेरी मौत के वक़्त सुनी थी वो क्या थी? कहा, है माँ कातिब ने पुकारा था और मुझे कहा था, इब्रानुल्लाह, अल्लाह के कासिद के पास जा तू। मैंने उसको जवाब दिया था और अपने रब अज़्ज़ व जल के सामने लब्बैक कही थी। इमाम इब्नुल मुबारक फरमाते हैं कि मैं मक्का मुकरमा में हाजिर हुआ जबकि लोग बारिश के कहत में मुब्तला थे और मस्जिद हराम में बारिश की दुआ कर रहे थे। मैं इन लोगों में बनी शैबा की दरवाजे की जानिब था कि गुलाम आया जिस पर खद्दर के दो टुकड़े थे, एक को चादर के तौर पर बांधे हुआ था, दूसरे को अपने कंधे पर डाले हुआ था और वो मेरे पहलू में एक पोशीदा जगह में पड़ गया। मैंने उसे सुना तो वो ये कह रहा था, ऐ मेरे मालिक, गुनाहों की कसरत और ऐबों के स्याही ने इंसानों के चेहरों को बोसीदा कर दिया है। आपने हमसे आसमानों की बारिश इसलिए रोक ली है
تاکہ اسے مخلوق کو تنبیہ کرے۔ اے علیم و بردبار، میں آپ سے التجا کرتا ہوں، اے وہ ذات جس کو آپ کے بندے صرف محسن جانتے ہیں، ان کو ابھی ابھی بارش دے دے۔ حضرت امام ابن المبارک فرماتے ہیں وہ یہی کہتا جا رہا تھا، ان کو ابھی بارش دے دے، ان کو ابھی بارش دے دے، یہاں تک کہ فضا بادل سے بھر گئے اور بادل سے مشکیزوں کے مہنوں کی برابر بڑی بڑی بوندیں گرنے لگیں، اور وہ غلام اس جگہ پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی تسبیح ادا کرنے لگ گیا۔ پس میں نے رونا شروع کر دیا یہاں تک کہ وہ اٹھ گیا، تو میں بھی اس کے پیچھے ہو لیا، حتیٰ کہ میں نے اس کے مکان کا پتہ بھی لگا دیا۔ پھر میں حضرت فضیل بن ایاز کے پاس حاضر ہوا تو انہوں نے مجھ سے فرمایا، کیا وجہ ہے؟ میں آپ کو افسردہ دیکھ رہا ہوں۔ میں نے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہمارا غیر سبقت لے گیا ہے اور اللہ نے ہمارے علاوہ سے دوستی کر لی ہے۔ تو انہوں نے پوچھا کیا واقعہ ہے؟ میں نے ان کو سارا واقعہ عرض کیا تو ان کی چیخ نکل گئی اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ پھر فرمایا، اے ابن مبارک، تم پر افسوس ہے، مجھے اس کے پاس لے چلو۔ میں نے عرض کیا، فی الحال وقت کم ہے، میں اس کے حالات کا پتہ لگاتا ہوں۔ جب کل اور میں نے صبح کی نماز ادا کر لی تو اس کے مکان پر جانے کے لیے نکل کھڑا ہوا تو اس کے غلام دروازے پر ایک بوڑھا بیٹھا تھا جس کے نیچے چادر بچھی ہوئی تھی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو پہچان گیا اور کہنے لگا، اے ابو عبد الرحمن، خوش آمدید، کیسے تشریف آوری ہوئی ہے؟ میں نے کہا کہ مجھے غلام کی ضرورت ہے۔ اس نے کہا، اچھی بات ہے، میرے پاس بہت سے غلام ہیں، جس کو چاہو پسند کر لو۔ تو اس نے چینج کر ایک غلام کو بلایا تو ایک موٹا تازہ غلام نکلا۔ تو اس نے کہا، یہ نیک سیرت ہے، میں آپ کے لیے اس کو پسند کرتا ہوں۔ میں نے کہا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ ایک بعد دوسرے کو بلاتا رہا یہاں تک کہ اس نے اس غلام کو بلا لیا۔ جب میں نے اس کو دیکھا تو میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ اس بوڑھے نے کہا کہ یہ درست ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ تو اس نے کہا، اس کو تو میں کسی صورت بھی فروخت نہیں کروں گا۔ میں نے کہا، کس لیے نہیں بھیجو گے؟ اس نے کہا، میں نے اس گھر میں اس کی بہت سی برکات دیکھی ہیں، جب سے یہ میرے پاس آیا ہے مجھے کوئی مصیبت نہیں پہنچی۔ میں نے اس سے پوچھا، اس کا کھانا کہاں سے آتا ہے؟ کھجور کی رسیاں بٹ کر درہم کا چھٹا حصہ یہ سے کم و بیش کما لیتا ہے۔ اگر یہ بک جائے تو یہی اس کی گزر اوقات ہے، ورنہ سارا دن ویسے گزار دیتا ہے۔ مجھے غلاموں نے اس کے متعلق بتلایا کہ یہ ان لمبی راتوں میں بھی نہیں سوتا اور کسی سے میل جول بھی نہیں رکھتا، اپنے نفس کا بڑا خیال رکھتا ہے، اور میں بھی اس کے ساتھ ساتھ دل سے محبت کرتا ہوں۔ میں نے اس بوڑھے سے کہا، حضرت فضیل بن ایاز اور حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ دونوں نہایت اونچے درجے کے بزرگ اور محدث فقیہ ہیں، ان کے پاس بغیر کسی کام کے چلو۔ حضرت ابن مبارک فرماتے ہیں، جب ان سے ملاقات کے واپس آیا میں دوبارہ اس کے پاس گیا اور نہایت منت سماجت کر کے سوال کیا تو اس نے کہا کہ آپ میرے پاس چل کر آنا بڑی اہمیت رکھتا ہے، آپ جس کو چاہیں لے جائیں۔ حضرت ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس غلام کو خرید لیا اور اس کو ساتھ لے کر حضرت فضیل کے مکان کی طرف چل پڑا۔ میں کچھ دیر ہی چلا تھا کہ اس نے مجھے کہا، اے میرے آقا۔ میں نے اسے کہا، لبیک۔ اس نے کہا، آپ لبیک نہ کہیں، غلام اس لائق ہے کہ وہ اپنے آقا کو لبیک کہے۔ میں نے اسے کہا، اے میرے دوست، آپ کی کیا حاجت ہے؟ اس نے کہا، میں بہت کمزور بدن ہوں، خدمت کی طاقت نہیں رکھتا، کسی دوسرے غلام سے آپ کو زیادہ فائدہ ہوتا۔ اس بوڑھے نے آپ کے لیے اس غلام کو پیش کیا تھا جو مجھ سے موٹا تازہ اور طاقتور تھا۔ میں نے کہا کہ اگر میں آپ سے خدمت لوں تو اللہ تعالیٰ میری طرف رحمت کی نظری نہ کرے۔ میرے آپ کو خریدنے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کو اولاد کی جگہ دوں گا، آپ کی شادی کراؤں گا اور میں خود آپ کی خدمت کروں گا۔ تو وہ رو پڑا۔ میں نے اسے کہا کہ آپ کو کس شے نے رلایا ہے؟ اس نے کہا، آپ یہ کیوں کریں گے؟ آپ نے میرا کوئی رابطہ اللہ تعالیٰ سے یقیناً دیکھ لیا ہے، ورنہ آپ نے صرف مجھے ان غلاموں میں سے کیوں خریدا؟ میں نے کہا، واقعی اس کے سوا آپ سے میری حاجت نہیں ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، مجھے اس رابطے کے متعلق ضروری بتائیں۔ میں نے کہا کہ تمہاری دعا کی قبولیت کی وجہ سے۔ تو اس نے کہا، انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ تو نیک آدمی ہے۔ اللہ کی مخلوق میں کچھ نیک لوگ ہوتے ہیں جن کی شان اپنے محبوب لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ ظاہر کر دیتا ہے اور ان کے حالات کا اظہار بھی اپنے پسندیدہ حضرات کے سامنے کرتا ہے۔ پھر اس نے کہا کہ آپ کچھ دیر میرا انتظار کریں، میری رات کی کچھ رکعتیں باقی رہتی ہیں، میں ان کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا، حضرت فضیل کا گھر یہ سامنے ہے۔ اس نے کہا کہ انہیں مجھے یہیں پر اچھا لگتا ہے، اللہ تعالیٰ مہلت نہیں دیتے۔ پھر وہ مسجد میں داخل ہو گیا
اور بہت دیر تک نماز میں مشغول رہا۔ پھر میرے پاس اپنا ایک ارادہ لے کر آیا اور میری طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا، اے عبد الرحمن، آپ کا کوئی کام ہے؟ میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا کیونکہ میں واپس جانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا ہاں جانا چاہتے ہو؟ اس نے کہا ہاں، آخرت کی طرف۔ میں نے کہا ایسا نہ کرو، کچھ وقت تو مجھے دے دو کہ میں آپ سے کچھ فائدہ حاصل کر لوں۔ اس نے کہا زندگی اس وقت تک پسند تھی جب تک معاملہ میرے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان تھا، لیکن جب آپ اس پر مطلع ہو گئی ہیں تو آپ کے علاوہ کوئی اور بھی مطلع ہو سکتا ہے جس کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ پھر وہ منہ کے بل گر پڑا اور یہ کہہ رہا تھا، جس کا ترجمہ ہے، اے مالک، اسی وقت میری جان قبض کر لے، اسی وقت میری جان قبض کر لے۔ پس میں نے اس کے قریب ہو کر دیکھا تو وہ مر چکا تھا۔ خدا کی قسم، میں جب بھی اس کو یاد کرتا ہوں تو بہت غمزدہ ہوتا ہوں۔ میری نظر میں دنیا چھوٹی ہو جاتی ہے اور عمل حقیر معلوم ہوتا ہے۔ اللہ اس پر رحمت فرمائے اور اس کے طفیل ہم پر بھی رحمت فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔